اور کس قسم کی زبان استعمال کر رہے ہیں. یعنی پاکستان کا کیا امیج باہر جا رہا ہے کہ لوگ اپنے کو پڑھا لکھا کہہ رہے ہیں, خاندانی سمجھتے ہیں, کہ اس قسم کے الفاظ براڈ کاسٹ کریں. یہ پاکستان کی, پاکستانی کلچر کی اقدار کی بیس سے انڈیا دیکھ رہا ہے, ویسٹرن کمیونٹی دیکھ رہی ہے. مجھے شرم آتی ہے کہ یہ لوگ کیوں ایسے بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں. ہم لوگ ہر ایک کے بارے میں بات کرتے ہیں, ہر ارے کے گھریلو مسائل میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں, یہ نہیں سوچتے کہ اس میں کتنی ان کو تکلیف ہو رہی ہے, اس میں کتنی برائی ہے, اور ہمیں ہمارا مذہب, ہمارا کلچر, جو ہماری پرانی اقدار تھی, اس سے منع کرتا ہے.